तुम थक गए हो, मायूसी ने चारों तरफ से तुम्हें घेर रखा है, तो रुक जाओ, क्योंकि ये दुआ तुम्हारी जिंदगी बदलने वाली है। यस्सु आज तुम्हें जवाब देने वाले हैं। ये सिर्फ दुआ नहीं, ये तुम्हारे कर्ज, बीमारी और दुख का खात्मा है। आज तुम्हारा हर मसला यस्सु के कदमों में दम तोड़ जाएगा। तो आओ हम सब मिलकर खुदा के हुजूर झुकें। ए हमारे आसमानी बाप, कुल कायनात के खालिक और मालिक, ए खुदावंद हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। ए खुदावंद तू जो अल्फा और ओमेगा है, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। तू जो इब्तिदा और इंतहा है, ए खुदावंद हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। आज हम तेरी मुक़द्दस मौजूदगी में ए खुदावंद जी आजिज़ी और मुकम्मल ईमान के साथ हाजिर हैं। हम तेरे बेटे और हमारे निजात दहिंदा यस्सु मसीह के बेमिसाल और मुक़द्दस नाम में तेरे हुजूर में हाजिर हुए हैं, जिसके नाम पर हर घुटना झुकता है और हर जुबान इकरार करती है कि वो खुदावंद है। ए खुदा बाप, हम तेरी रहमत के लिए, तेरी अजमत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। हम तेरी बे इंतहा मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तूने हमें जिंदगी दी, सांसें दी और इस लम्हे तेरी बारगाह में आने का एजाज बख्शा। ए खुदावंद जी, इसके लिए भी हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। हम तेरी उस अजीम कुर्बानी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो तूने हमारे लिए अपने इकलौते बेटे यस्सु मसीह को देकर की, ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ए खुदावंद यस्सु, तू जिंदा खुदा का बेटा है, तू बादशाहों का बादशाह है, तू खुदावंदों का खुदा है। तूने फरमाया, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। आज हम तेरे उसी वादे पर भरोसा करते हुए मुकम्मल ईमान के साथ तेरी बारगाह में दस्तक दे रहे हैं। हम ईमान रखते हैं कि तू हमारी सुनता है, हमारी दुआओं का जवाब देने की कुदरत रखता है। ए खुदावंद यस्सु जी, तू जो गरीबों को दौलतमंद बनाता है और आजिजों को सरबुलंद करता है, तूने फरमाया कि वो मुबारक हैं जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। हम दुआ करते हैं ए खुदावंद कि तू हम सबको हर किस्म की गुर्बत की रूह से आज़ाद कर दे। हम दुआ करते हैं खुदावंद, तू हर लानत से, हर बंधन से हमें आज़ाद कर दे। तूने सलीब पर हमारी गुर्बत को उठा लिया ताकि हम तेरी फरावानी में हिस्सादार हो सकें। हम यस्सु मसीह के नाम में हर किस्म की गुर्बत, तंगदस्ती और मोहताजी को डांटते हैं, हुक्म देते हैं कि वह हमारी जिंदगियों, हमारे ख़ानदानों, हमारी बरादरियों को छोड़कर चली जाए। ए यहोवा यारी, हमारे अजीम अता करने वाले खुदावंद जी, हम पर अपनी आसमानी बरकतों की बारिश नाजिल फरमा। ए खुदावंद जी, हमारे लिए ऐसे रिज्क के दरवाजे खोल दे जो हमारी सोच से बाहर हों। जहाँ से हमें कभी उम्मीद न थी वहाँ से भी हमें अता कर, हमें हिकमत और समझ अता कर, ताकि हम तेरे दिए हुए वसाइल का सही इस्तेमाल कर सकें। हम ऐलान करते हैं कि हम सर होंगे, दुम नहीं होंगे, हम ऊपर होंगे, नीचे नहीं होंगे। हम यस्सु के नाम में माली आज़ादी और फरावानी का ऐलान करते हैं। ए खुदावंद जी, अपनी मेहरबानी और रहमत से हमें इस काबिल बना दे कि हमें कभी किसी इंसान के सामने मदद के लिए हाथ न फैलाना पड़े। हमें ऐसा रिस्क, ऐसी बरकत और ऐसा हौसला अता कर कि हम अपनी ज़रूरतें खुद पूरी कर सकें और दूसरों की मदद भी कर सकें। हमें किसी के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े, बल्कि सिर्फ तेरे ही आगे झुकने वाले हों। ए खुदावंद जी, हमें ऐसी ताकत दे कि हम दूसरों की मदद करने के काबिल हो जाएं। ए खुदावंद जी, तू ही है जो हमें काम करने की कुव्वत और मौके फराहम करता है। हम उन तमाम भाइयों और बहनों के लिए दुआ करते हैं जो एक अच्छी और मुस्तकिल नौकरी की तलाश में हैं। ए खुदावंद जी, उनके लिए सही रास्ते खोल दे, इन्हें अपने मौके अता कर जो उनकी काबिलियत, हुनर और तजर्बे के मुताबिक हों। इन्हें ऐसी जगह काम करने का मौका दे जहां अमन, इज्जत और तरक्की का माहौल हो। हम दुआ करते हैं कि इंटरव्यू के वक्त तेरा फजल उन पर हो। इन्हें हिकमत और सही अल्फाज अता कर ताकि वो अपनी सलाहियतों को मौसर तरीके से पेश कर सकें। यस्सु मसीह के नाम में हम बेरोजगारी की हर रूह और हर रकावट को डांटते हैं जो अच्छी नौकरी हासिल करने की राह में रकावट पैदा कर रही है। हम ऐलान करते हैं कि तेरे बच्चों को उनकी मेहनत का फल मिले और वो अपने काम में खुशी और इत्मीनान हासिल करें। इन्हें ऐसी नौकरी मिले जिसमें वो अपने ख़ानदान की इज्जत के साथ कफालत कर सकें और तेरी बादशाही की तरक्की में भी हिस्सा डाल सकें। ए हिकमत और दानाई के सरचश्मे खुदावंद यस्सु जी, हम अपने तमाम तालिब इल्मों, शागिर्दों और इल्म हासिल करने वालों के लिए दुआ करते हैं। तूने फरमाया कि अगर तुम में से किसी को हिकमत की कमी हो तो खुदा से मांगे जो बगैर ऐब जोई के सबको फयाजी से देता है
اور اسے دی جائے گی۔ اے خداوند جی، ہم اپنے بچوں اور نوجوانوں کے لیے تجھ سے الہی حکمت اور سمجھ اور علم مانگتے ہیں۔ یسوع مسیح کے نام میں ہم سستی کی روح کو، توجہ بھٹکانے کی روح کو اور ناکامی کے ہر خوف کو ان کی زندگیوں سے دور کرتے ہیں۔ اے خداوند جی، تو ہماری ہر ضرورت کو جانتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم تجھ سے کہیں، ہم اپنی تمام مالی مشکلات اور پیسوں کی تنگی کو تیری بارگاہ میں رکھتے ہیں۔ اے خداوند جی، تو ہی ہے جو معجزات کرتا ہے اور ناممکن کو ممکن بناتا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ تو ہماری مالی حالت پر اپنا برکت والا ہاتھ بڑھا۔ یسوع کے نام میں ہم ہر قسم کی مالی رکاوٹ، نقصان اور تباہی کی روح کو ڈانٹتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں مالی تنگی سے نکال دے پیارے خداوند۔ ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم مانگنے والے نہیں بلکہ دینے والے بنیں گے۔ ہم فلپیو 4:19 پر ایمان رکھتے ہیں کہ میرا خدا اپنی اس دولت کے مطابق جو مسیح یسوع میں جلال کے ساتھ ہے تمہاری ہر کمی کو پورا کرے گا۔ اے خداوند جی، ہماری ہر کمی کو اپنے جلال سے بھر دے۔ اے ہمارے نجات دہندہ خداوند یسوع جی، ہم ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں جو قرض کے بھاری بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں۔ قرض کا بوجھ پریشانی، تناؤ اور مایوسی لاتا ہے۔ اے خداوند جی، تو نے فرمایا کہ سچائی ہمیں آزاد کرے گی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں قرض کے اس بندھن سے اپنی سچائی اور قدرت کے ذریعے آزاد کر دے۔ یسوع مسیح کے نام میں ہم قرض کی ہر روح کو، اس کے پیچھے کام کرنے والی ہر طاقت کو ڈانٹتے ہیں۔ ہم بہت سارے قرض سے آزادی کے لیے دعا کرتے ہیں پیارے خداوند جو ہم پر ہے۔ اے خداوند جی، ایسے راستے کھول دے، ایسے مواقع فراہم کر جن سے ہم اپنے تمام قرضہ ادا کر سکیں۔ ہمیں غیر متوقع آمدنی عطا کر، ہمیں فضل اور مدد عطا کر۔ اے خداوند جی، ہمیں ایسی عقل اور سمجھ اور دانائی عطا فرما کہ ہم اپنے پیسوں کو سنبھال کر خرچ کریں۔ ہمیں سکھا کہ کب، کہاں اور کیسے خرچ کرنا ہے تاکہ ہم فضول خرچی سے بچیں۔ اے خداوند ہمارے رب، ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم کبھی قرض کے بوجھ تلے نہ آئیں۔ ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم کسی کے مقروض نہیں رہیں گے سوائے محبت کے۔ اے خداوند جی، ہمیں مکمل طور پر قرض سے آزاد زندگی گزارنے کا فضل عطا کر تاکہ ہم امن اور آزادی کے ساتھ تیری خدمت کر سکیں۔ اے خداوند، اے قادر مطلق خدا، اے خداوند یسوع مسیح، تو نے صلیب پر شیطان اور اس کی تمام طاقتوں پر فتح حاصل کی ہے۔ تیرے نام میں تاریکی کی طاقتوں پر اختیار ہے۔ ہم آج تیرے اس اختیار کو قبول کرتے ہوئے اپنے اور اپنے پیاروں کے لیے شیطان کے ہر بندھن، ہر اثر اور ہر منصوبے سے مکمل آزادی کا اعلان کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے خون کے ذریعے جو ہمارے گناہوں کے لیے بہایا گیا، ہم ہر قسم کی لعنت، جادو ٹونے، تنتر منتر اور ہر بری روحوں کے اثر کو توڑتے ہیں اور انہیں یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں کہ وہ ہمیں اور ہمارے خاندان کو چھوڑ کر یسوع کے مقرر کردہ مقام پر چلی جائیں اور کبھی واپس نہ آئیں۔ ہم اپنے دل، اپنی روح اور اپنے جسم کو یسوع کے خون سے ڈھانپتے ہیں۔ ہم اپنے گھروں کو اور اپنے کام کی جگہوں کو یسوع کے خون کا حفاظتی حصار لگاتے ہیں۔ اے خداوند جی، ہمیں اپنے پاک روح سے بھر دے تاکہ ہم تیری قوت اور ہدایت پر چلیں، ہر روحانی جنگ میں کامیاب ہوں۔ اے خداوند جی، ہمیں سچائی سے اپنی کمر باندھنے کی سمجھ دے تاکہ ہم جھوٹ، فریب اور دھوکے سے بچیں اور ہر حال میں تیرے سچے راستے پر قائم رہیں۔ اے خداوند جی، ہمیں ایمان کی ڈال تھما دے تاکہ ہم دشمن کے جلتے ہوئے تیروں سے بچیں اور ہر خوف، شک اور آزمائش کا مقابلہ کر سکیں۔ اے خداوند جی، ہمیں اپنی روح کی تلوار تھما دے، یعنی تیرا زندہ اور طاقتور کلام، تاکہ ہم ہر جھوٹ، ہر حملے اور ہر آزمائش کے خلاف لڑ سکیں۔ ہم ہر قسم کے خوف، پریشانی، مایوسی، نشے کی لت، بری عادتوں اور ہر اس چیز کو جو خدا کی طرف سے نہیں ہے یسوع کے نام میں اپنی زندگیوں سے نکال دیتے ہیں۔ ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم مسیح میں آزاد ہیں اور جسے بیٹا آزاد کرتا ہے وہ واقعی آزاد ہو جاتا ہے۔ اے خدا باپ، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ جب ہم یسوع مسیح کے نام میں ایمان اور پاک دل کے ساتھ دعا کرتے ہیں تو آسمان کے دروازے ہمارے لیے کھل جاتے ہیں۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ تیری آسمانی فوج ہماری مدد کے لیے ریڈی ہے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ تیری برکتیں، تیری شفا، تیرا امن، تیرا فضل ہم پر اور ہر سننے والے پر نازل ہو رہا ہے۔ اے خداوند یسوع، ہم تیرے اس وعدے پر قائم ہیں کہ میں تمہیں آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں دوں گا، اور جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان میں بندھے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھلے گا۔ آج ہم یسوع مسیح کے نام میں غربت، بیماری، مایوسی، قرض اور شیطانی بندھنوں کو باندھ دیتے ہیں، اور ہم یسوع مسیح کے نام میں فراوانی، صحت اور امید اور مالی آزادی اور خدا کے امن اور خوشی کو
اپنی اور سب سننے والوں کی زندگی میں کھولتے ہیں۔ ہم اعلان کرتے ہیں کہ اس دعا کو سننے والے ہر شخص کے لیے آسمان کے دروازے کھل گئے ہیں، تیری عظمت نازل ہو، تیری موجودگی محسوس ہو، معجزات رونما ہو، زندگیاں بدل جائیں، ٹوٹے ہوئے دل شفا پا جائیں، بندنوں میں جکڑے ہوئے آزاد ہو جائیں۔ اے پاک روح، ہم تیرا خیر مقدم کرتے ہیں، اور ہم میں سے ہر ایک کو اپنی آگ سے بھر دے، ہمیں نیا کر دے، ہمیں زندہ کر دے، ہمیں طاقت عطا کر دے، ہمیں اپنے پھلوں، محبت، خوشی، امن، صبر، مہربانی، نیکی، ایمان، نرمی اور پرہیزگاری سے بھر دے۔ اے خداوند جی، ہم اپنی زندگیاں مکمل طور پر تجھے سونپتے ہیں، ہماری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو، ہمیں اپنی عظمت کے لیے استعمال کر، ہم پر اپنی رحمت اور فضل کو برقرار رکھ۔ یہ سب ہم کسی اپنی خوبی یا راست بازی کی وجہ سے نہیں بلکہ صرف اور صرف ہمارے رب اور نجات دہندہ یسوع مسیح کے قابل اور طاقتور نام میں مانگتے ہیں۔ آمین، آمین، آمین۔ جاتے ہوئے کامنٹس میں آمین کا نذرانہ ضرور دیتے جائیے۔ گاڈ بلیس یو آل۔